अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिन्यामिन शौकत एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान भर में सैलाब ने तबाही मचाई हुई है और इस वक्त अगर लाइफ स्टॉक की बात करें तो लाइफ स्टॉक सेक्टर में 5 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान हो चुका है। जानवर मर चुके हैं और जो जानवर बचे हैं उनकी प्रोडक्शन इंतहाई कम हो चुकी है। जानवरों के खाने के लिए चारा नहीं है, फसलें तबाह हो चुकी हैं। और नाज़रीन, आपको बताऊँगी ये बहुत बड़ा लॉस है। इस वक्त लाइफ स्टॉक फार्मर इंतहाई नुकसान में जा रहा है। और नाज़रीन, हमें इंतहाई दुख है, हम अपने किसानों के साथ खड़े हैं, हमें दिली दुख है और हम चाह रहे हैं कि हम अपने किसानों की हर तरह से मदद करें। तो जो आज नाज़रीन हम आपको बताने जा रहे हैं ये कि जो आपके जानवर बच गए हैं, जो सैलाब से बच गए हैं, जो आपके पास इस वक्त अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल करम से महफूज हैं, उनको क्या क्या बीमारियां लाक हैं और उनको किस तरह बचाया जा सकता है। आज के इस बड़े अहम टॉपिक में हमारे साथ डिस्कशन करने के लिए मौजूद हैं जनाब डॉक्टर माजिद साहब। डॉक्टर साहब, क्या हाल है? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, सबसे पहले बताएं कि इस वक्त जो सैलाब वाले एरियाज़ हैं वहाँ के लाइफ स्टॉक में किस किस्म की बीमारियाँ फैली हुई हैं? देखें, इस टाइम में क्योंकि वहाँ पर पानी ज़्यादातर ठहरा हुआ है, मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर पानी रुका हुआ है, तो उसकी वजह से मक्खियों और मच्छरों की अफज़ाइश नस्ल बहुत ज़्यादा हो रही है और जानवर मजबूरन वही गंदा पानी पीने के ऊपर मजबूर भी हैं। तो जब ये मच्छर और मक्खियाँ पैदा होंगी और वही जानवर जब वो गंदा पानी पिएंगे तो साफ ज़ाहिर है उसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ फैलना और फैलना शुरू हो जाएंगी, जिसमें सबसे ज़्यादा जो बीमारी फैलने का खदशा है, साल्मोनेला की इन्फेक्शन हो सकती है, इकोलाई की इन्फेक्शन हो सकती है, लेप्टोस्पायरोसिस की इन्फेक्शन हो सकती है, जिसकी वजह से कि उनकी अंतड़ियों के अंदर सोजिश हो सकती है। उस सोजिश की वजह से क्या होगा कि जानवर कमज़ोर होता जाएगा, उसको डायरिया लगेगा, डायरिया लगने की वजह से जानवर जो है वो कमज़ोर तो होगा ही होगा, साफ ज़रा वो खाना पीना भी छोड़ जाएगा और वो बैठ जाएगा और उसकी प्रोडक्शन भी कम हो जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, जो आपने बीमारियां बताई हैं इनसे किस तरह महफूज रख सकता है किसान अपने जानवरों को? देखें, इनसे बचने का बेहतरीन तरीका तो ये है कि इसमें हमारे मुखय्यर हजरात भी इसके अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और जितनी ये मेडिसिन्स की कंपनीज़ हैं ये भी इसके अंदर हिस्सा लें कि इन जानवरों को बचाव के लिए। देखें, एक तो जानवर को ये डिज़ीज़ आ गया तो उसकी तो एक ट्रीटमेंट हो जाएगी कि हमने उसकी डायरिया से रिलेटेड या उसके अंतड़ियों की सोजिश हो गई है तो उससे रिलेटेड हमने एंटीबायोटिक्स के साथ उसकी ट्रीटमेंट करनी है। लेकिन इससे बचाव के लिए ज़रूरी है कि हम इन सारे जानवरों की डिवर्मिंग करवाएं। डिवर्मिंग पिलाने वाली दवाइयाँ भी हो सकती हैं या उनको इंजेक्टेबल्स भी लगाए जा सकते हैं, जिस तरह के आइवरमेक्टिन का सॉल्ट है, या अगर पिलाना है तो ऑक्सफेंडाजोल है और दूसरे सॉल्ट्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जा सकते हैं इसके अंदर। अच्छा डॉक्टर साहब, जो इंटरनल जो पेट के अंदर कीड़े मकोड़े वो इससे तो मर जाएंगे, लेकिन जो जिल्द के इस वक्त पैदा हो चुके हैं मुख्तलिफ किस्म के इंसेक्ट और कीड़े, उनसे कैसे फार्मर? जिल्द से बचने के लिए उसके लिए आइवरमेक्टिन का सॉल्ट हम इस्तेमाल करते हैं। आइवरमेक्टिन का सॉल्ट क्या करेगा, वो अंदरूनी कीड़ों को भी मारता है और बैरूनी कीड़ों को भी मारता है, यानी जिल्द के ऊपर भी अगर किसी किस्म के कीड़े मौजूद हैं तो वो उनको भी मारेगा। इसके अलावा एक बीमारी इसके अंदर ये भी हो सकती है, क्योंकि जब पानी खड़ा होता है तो उसके अंदर लिवर फ्लूइड्स भी पैदा हो जाते हैं, तो ख़ास तौर पे वो क्या करेंगे, वो जिगर को इफ़ेक्ट करेंगे जानवरों के। और जानवरों का जब जिगर इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाता है तो आप देखेंगे कि जानवर निस्बतन दिन ब दिन कमज़ोर होता चला जाता है। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर 4 बीमारियां बता दी, क्या इन 4 बीमारियों की वैक्सीनेशन है? अगर जानवर बीमार होने से पहले फार्मर जो है उनकी वैक्सीनेशन करवा ले तो इससे बचा जा सकता है? नहीं, एज सच इसकी कोई वैक्सीनेशंस वगैरह नहीं होती। इससे बचाव के लिए हम एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल कर सकते हैं। एहतियाती तदाबीर ये हो सकती हैं कि हम कोशिश करें कि जानवरों को पानी साफ़ सुथरा पीने को मुयस्सर करवाएं वहाँ पर, कि हम वहाँ पे देखा जा सकता है कि अगर किसी जगह जानवर क्योंकि सैलाबी सूरत हाल से अगर किसी जगह सही जगह के ऊपर मुंतकिल हो चुके हुए हैं तो वहाँ पे उनको कोशिश करें कि वो खड़ा पानी ना पिलवाएं, उनको साफ़ सुथरा नलके का पानी या कोई ट्यूबवेल का पानी जो है वो उनको पीने के लिए मुयस्सर हो, जिस वजह से ये होगा कि इनके अंदर ये बीमारियाँ फैलने से रुक जाएँ।
اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ کوئی ایسی میڈیسن ہے جو پانی میں ڈال کے جانوروں کو پلائی جائے تو ان بیماریوں سے، پیٹ کی انفیکشن وغیرہ سے اور انتڑیوں کی انفیکشن سے بچ جائیں جانور؟ ہاں، اس میں ایک چیز یہ ہو سکتی ہے کہ ہم اس پانی کے اندر ہم چونے کی مکسنگ کر آپ اس پانی کو لے کر، بے شک اگر وہاں پہ کوئی ٹبس موجود ہیں آپ کے پاس، یا آپ کے پاس کوئی پانی کی ہودی موجود ہے، تو آپ اس پانی کو اس کے اندر ڈال لیں اور اس کے اندر آپ بجھا ہوا جو چونا ہے وہ آپ اس کے اندر ڈال دیں. چونا کیا کرے گا؟ وہ ایک اینٹی سیپٹک کا رول ادا کرے گا اور اس پانی کو کسی حد تک، کافی حد تک میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ اس کو پیوریفائی کر دے. یعنی فارمر کے پاس اگر آپشن نہیں ہے تو کم از کم وہ چونا مارکیٹ سے لا کے پانی جانوروں کو پلا سکتا ہے. بالکل پلا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ وہ بیماریاں ہیں جو فیئر ہے کہ کل کو ہو سکتی ہیں، لیکن اس وقت بہت ساری بیماریاں ہو چکی ہیں، وہ کون کون سی اور ان کا کیا علاج ہے؟ جو اس ٹائم بیماریاں ہو رہی ہیں اس کے اندر سب سے پہلے تو ہو رہی ہے کہ بیف کا اٹیک ہوا ہے، یعنی جو بووائن ایفیمرل فیور ایک ہوتا ہے، جس کے اندر کہ ہم اس کو جانوروں کا ڈینگی بخار بھی ہم کہتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ پانی اسٹیگننٹ ہے، مچھروں کی افزائش نسل ہے، تو مچھروں کے کاٹنے کی وجہ سے اس بیماری کا، ہاں اس بیماری کے اگینسٹ ویکسینیشنز موجود ہیں. تو اس بیماری کی ویکسین وہاں پہ بتدریج کی جا سکتی ہے تمام جانوروں کو. اگر اس بیماری کی ویکسین ہو جائے تو کافی زیادہ لاس سے بچا سکتا. تو کیا گورنمنٹ لیول پہ یہ ویکسین سالانہ ہوتی ہے یا پرائیویٹ طور پہ فارمر خود کرواتا ہے؟ نہیں، گورنمنٹ لیول کے اوپر نہیں یہ ویکسین ہوتی، یہ عموماً جو جانوروں کے اونرز ہیں پرائیویٹ طور کے اوپر ہی کرواتے ہیں. تو کیا آپ کو ریکویسٹ کریں گورنمنٹ سے کوئی ایسا ادارہ جو اس وقت ظاہر ہے فارمر خود اب نہیں بائی کر سکتا یہ مہنگی ویکسینیشنز ہیں، تو کوئی گورنمنٹ یا کوئی رفاہی ادارہ اس کو اسپانسر کر دے؟ اس میں بلکہ میں نے آپ کو یاد ہوگا ہم نے اپنی ایک لاسٹ ویڈیو کے اندر بھی یہ بات شیئر کی تھی کہ گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ ایک تو اس بیماری کے خلاف ویکسین کی رجسٹریشن کا جو عمل ہے پاکستان کے اندر اس کو جلد از جلد مکمل بھی کیا جا سکے. اگر یہ رجسٹریشن کا عمل ہی جلد از جلد مکمل ہو جاتا ہے تو گورنمنٹ تو کرے گی، پرائیویٹ سیکٹر خود اس کے اندر بڑا اچھا رول. یعنی ابھی تک جو یہ ویکسینیشن ہے بیف کی یہ امپورٹ کی جا رہی ہے، پاکستان میں نہیں بن رہی؟ نہیں، یہ امپورٹ کی جاتی ہے، پاکستان میں نہیں. اچھا دوسرا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ ایک یہ بیماری ہے بیف کی، اس کے علاوہ کون سی بیماریاں ہیں جو اس وقت، جیسے پاؤں اکثر جانوروں کے خراب ہوئے ہیں، آنکھیں جانوروں کی خراب ہو رہی ہیں گرمی اور نیچے سے پانی اوپر سے گرمی اس وجہ سے، اور اس کے علاوہ کون کون سی بیماریاں ہیں؟ عموماً میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس قسم کے جو سیلابی صورتحال والے جتنے علاقے ہیں اس کے اندر جانوروں کے آنکھیں خراب ہو رہی ہیں. تو آنکھیں ایک اس وجہ سے بھی خراب ہو رہی ہوتی ہیں کہ جانوروں کے اندر ورم لوڈ وہ بڑھتا ہوا جا رہا ہے، کیونکہ خوراک بھی اسی طرح کی وہ کھا رہے ہیں، گلی سڑی ہوئی خوراک کھا رہے ہیں جو بچ گئی ہوئی ہے، یا جہاں سے تھوڑا تھوڑا پانی اترنا شروع ہو گیا ہوا ہے تو اس کے اندر فنگس بھی موجود ہے، اور اس کے علاوہ اس کے اندر الجیز موجود ہیں، تو وہ خوراک کھا رہے ہیں، اسٹیگنٹ واٹر پی رہے ہیں، جس وجہ سے ان کے اندر ورم لوڈ بڑھ رہا ہے. تو ورم لوڈ کو کم کرنے کے لیے ہمیں ان کی پراپر ڈیورمنگ کی ضرورت ہے. تو جب ہم ڈیورمنگ کر دیں گے تو وہ ورم لوڈ ڈیفینیٹلی کم ہو جائے گا، تو جانور کسی حد تک بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ یہ ورم لوڈ بڑھے گا تو اس کے ساتھ ساتھ ان کو ڈائریا کی شکایت ہو سکتی ہے. جی بالکل ڈاکٹر صاحب، اس کے علاوہ جو سیلاب میں پھنسے ہوئے ہیں اس وقت جانور اور انسان، ظاہر انسانوں کا تو گورنمنٹ لیول پہ بڑا کام ہو رہا ہے، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ جانوروں کے جو فارمر ہیں ان کو خاص ہدایات کرنا چاہیں کہ وہ جانوروں کو کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ چارے کی بھی شارٹیج ہے، میڈیسن کی بھی شارٹیج ہے، اور پھر لیبر کی بھی شارٹیج ہے، جگہ کی بھی شارٹیج ہے. انسانوں کے لیے جگہ کم ہے تو جانوروں کو کہاں رکھیں؟ تو یہ سارے سینیریو کو دیکھتے ہوئے آپ کو یہ سجیشنز دینا چاہیں؟ دیکھیں، اس کے اندر جو ہمارے وہاں کے جو کسان بھائی ہیں، سب سے پہلے تو ان کو یہ چاہیے کہ کوشش کریں کہ اپنے جانوروں کو اس سیلابی صورتحال سے نکال کر باہر کی طرف لیں، ایسی جگہوں پر لے آئیں کہ جہاں پہ، کیونکہ ہم بھی تقریباً جتنے بھی رفائی ادارے ہیں وہ اس ٹائم ان لوگوں کی، ان دوستوں کی خدمت کے لیے مامور بھی ہیں اور ان کی خدمت کرنا بھی چاہتے ہیں، تو وہ ان کو وہاں پر لے کر آئیں، کوشش کریں ان کو پلین ایریاز کی طرف ایک تو ان کی شفٹنگ ہو جائے گی تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ ان کو سوکھا چارہ، کوئی نہ کوئی توڑی وغیرہ کوئی نہ کوئی کھانے کو مل جائے گی. کوشش کریں کہ اگر یہ وہاں پر بھی ہیں اور یہ کچھ صورتحال ایسی ہے کہ جہاں سے وہ جانوروں کو نکال نہیں سکتے، تو ایسی صورتحال کے اندر جس طرح کہ ہم نے پہلے بتایا کہ وہ جو پانی استعمال کروانا ہے تو وہاں سے کہیں سے چونا اگر اویلیبل ہو جاتا ہے تو وہ پانی کے اندر وہ چونا مکس کر کے اس کو پلا دیں.
اور اس کے علاوہ جو چارہ اگر انہوں نے کھلانا ہے تو اس کو کوشش کریں، کیونکہ اب بارشیں نہیں ہو رہی ہیں تو اس کو ڈرائی آف کر لیں، اس کو اسی طرح ایز اٹ از گیلا چارہ نہ کھلائیں، اس کو ڈرائی کر کے چارہ کھلا دیں. اس سے یہ ہوگا کہ ایٹ لیسٹ ورم لوڈ اور اس طرح کی جو انفیکشن والی جو چیزیں ہیں وہ کم سے کم جائیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین اپنے جانوروں کا بہت خیال رکھیے، ان کو کوشش کریں کہ جو ڈاکٹر صاحب بار بار کہہ رہے ہیں ورمز لوڈ، اس کا مطلب یہ ہے کہ پیٹ کے جو کیڑے ہیں وہ جتنا آپ سیلاب والا چارہ ان کو دیں گے اس میں کیڑے بہت زیادہ پیٹ میں جائیں گے، اور اس سے پھر جانوروں کو ڈائریا بھی ہوگا، آنکھوں سے پانی بھی آئے گا، پیٹ بھی خراب ہوگا اور ان کی پروڈکشن بھی کم ہو جائے گی. تو ناظرین ان چیزوں کا بہت خیال رکھیے. امید کرتے ہیں کہ آپ بہت جلد اس مشکل صورتحال سے نکل جائیں گے. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.